إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. محترم حاضرین جمعہ، پچھلے خطبہ جمعہ میں بخاری شریف کی ایک حدیث کی روشنی میں آیت الکرسی کی فضیلت آپ کے سامنے بیان کی اور ہم نے اس حدیث پاک کی روشنی میں یہ جانا کہ اگر کوئی شخص رات میں سوتے وقت آیت الکرسی پڑھ کر سوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حفاظت کرنے والا رات بھر اس کی حفاظت کرتا ہے اور کوئی شیطان اس کے قریب نہیں ہوتا۔ سوال یہ پیدا ہوا کہ آیت الکرسی کے اندر ایسی کیا خاص بات ہے کہ اس کو اتنا اونچا مقام دے رہا کہ اس کو ایک بار پڑھ لینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے باقاعدہ ایک فرشتہ آ جاتا ہے ہماری حفاظت کرنے کے لیے اور شیطان دور بھاگتا ہے۔ آئیے پہلے آیت الکرسی سے ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ الحی وہ زندہ ہے، القیوم وہ پوری کائنات کا چلانے والا ہے، پوری کائنات کو تھامے ہوئے ہے۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ تو اس کو کبھی اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے۔
लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, आसमानों के अंदर जितनी चीजें हैं, जितनी मखलूकात हैं, उन सबका मालिक वही है। जमीन के अंदर जितनी चीजें हैं, सबका मालिक वही है। मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहू इल्ला बिइज़्निही, कौन है जो अल्लाह की बारगाह में अल्लाह की इजाजत के बगैर किसी की सिफारिश कर सके, किसी का मीडिएटर बन सके। कौन है जो अल्लाह की अदालत में, अल्लाह की बारगाह में अल्लाह की इजाजत के बगैर किसी की शफाअत कर सके। यालमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम, वो अल्लाह अपने तमाम बंदों के आगे की बातें भी जानता और पीछे की बातें भी जानता है। वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही, और अल्लाह की मखलूकात में से कोई भी अल्लाह के इल्म का इहाता नहीं कर सकता। इल्ला बिमा शाअ, मगर उतना ही जितना अल्लाह चाहे। वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्ज़, उसकी कुर्सी ने ज़मीन व आसमान को घेर रखा है। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, और जमीन व आसमान की हिफाजत से अल्लाह तबारक व तआला को कोई थकावट नहीं आती है। वो पूरी जमीन व आसमान को चला रहा है, वो पूरी कायनात को चला रहा है, मगर उसके ऊपर कोई थकावट नहीं आती। वहुवल अलीयुल अज़ीम, और वो अल्लाह बुलंद है और अजमत वाला है। ये आयत है। आयतुल कुर्सी कुरान करीम की सबसे अजीम आयत है। आइए एक हदीस पाक की रोशनी में अपनी इस बात को प्रूव करते हैं। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह किताब सलातुल मुसाफिरीन में ये हदीस लाए हैं। हदीस नंबर है 810, और हदीस के रावी हैं हजरत उबई इब्न काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो सहाबे किराम में कुरान के सबसे ज्यादा जानकार माने जाते थे। कुरान के कारी थे, कुरान के हाफिज थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उबई इब्न काब से कहते हैं कि ऐ अबुल मुंज़िर, हजरत उबई इब्न काब का नाम तो उबई इब्न काब था, लेकिन उनकी कुनियत अबुल मुंज़िर थी। तो अल्लाह के रसूल की आदत थी कि अपने सहाबा को उनकी कुनियत से भी पुकारा करते थे। जैसे आपने एक मरतबा हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अबू तुराब का लक़ब दे दिया था, तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने लिए अबू तुराब का लक़ब बड़ा पसंद करते। तो यहाँ पर आपने फरमाया कि ऐ अबुल मुंज़िर, अतदरी अय्यु आयतिन मिन किताबिल्लाहि माका आज़म, क्या तुम्हें पता है कि कुरान की सबसे अजीम आयत कौन है? विच इज द ग्रेटेस्ट वर्क ऑफ द कुरान, कुरान की सबसे अजीम आयत, सबसे अफजल आयत, सबसे बेहतरीन आयत कौन सी है? सहाबे किराम की आदत थी कि जब अल्लाह के रसूल को सवाल करते थे तो जवाब पता होने के बावजूद भी कह देते थे कि अल्लाह और उसका रसूल ज़रा बेहतर जाने। और हम लोगों की आदत क्या है कि जिस मसले में जानकारी नहीं रहती उसमें भी हम लोग जो है पटर पटर बोलने को अपनी हैबिट बना लेते। हर आदमी अपनी जगह एक मुफ्ती और अल्लामा बना बैठा है। शरीयत के मसाइल में, दीन के मसाइल में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जैसा आदमी, जिसकी पूरी जिंदगी कुरान और हदीस के पढ़ने पढ़ाने में गुजरी, इमाम मालिक से मसला पूछा जाता है तो 40 मसला पूछा जाता है तो 40 में 39 मसलों के जवाब में कहते कि ला अदरी, आई डोंट नो। और यहाँ बच्चा बच्चा मुफ्ती बना बैठे। बड़े अफसोस की बात है मेरे पास, उसूल याद रखिए। अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि वला तक़फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म, जिसकी तुम्हारे पास अथॉरिटी ना हो वो बात मत करो। भाई किस बीमारी में कौन सी दवा काम करेगी ये बताने का काम डॉक्टर का है। आप इंजीनियर के पास जाएंगे तो गलत होगा। इंजीनियर का काम इंजीनियर करेगा, डॉक्टर का काम डॉक्टर करेगा। दीन के मसाइल और दीन का इल्म जो है उलमाए दीन से सीखना चाहिए। और जब तक आपको किसी खास स्पेसिफिक मसले में, किसी खास मसले में उसका इल्म न हो जाए,
اس نے زبان کھولنے کے پہلے 1000 بار سوچی. اللہ فرماتا ہے ولا تقف ما ليس لك به علم. میرے بندو جس کا تمہیں علم نہ ہو، جس کی تمہیں نالج نہ ہو، جس کا تمہیں گیان نہ ہو، اس کے پیچھے مت پڑو. کیوں؟ ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. قیامت کے دن کان کا بھی حساب دینا پڑے گا، قیامت کے دن آنکھوں کا بھی حساب دینا پڑے گا، قیامت کے دن دل کا بھی حساب دینا پڑے گا. حساب دینا ہے کہ حساب سے چلنا پڑے گا. تو صحابی نے جواب کیا دیا؟ اللہ و رسول اللہ. نبی نے سوال کیا کہ اے ابو المنذر، اے ابی ابن کعب، بتاؤ قرآن کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ صحابی جواب دیتے اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کو ریپیٹ کیا. گویا اللہ کے رسول کو اندازہ تھا کہ ابی ابن کعب کوئی معمولی آدمی نہیں ہے، میرا بڑا جلیل القدر صحابی ہے، قرآن پر بڑی گہری نظر ہے اس صحابی کی. آپ نے دوبارہ سوال کو ریپیٹ کیا کہ اے ابو المنذر بتاؤ، میں تم سے سوال کرتا ہوں کہ قرآن کی سب سے عظیم آیت کون سی؟ اچھا آپ کو پتا ہے قرآن کے اندر ٹوٹل کتنی آیتیں ہیں؟ 6000 سے زیادہ آیتیں. 6000 سے زیادہ آیتیں ہیں پورے قرآن. ایگزیکٹ گنتی مجھے یاد نہیں ہے، حالانکہ عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ 6666 666 اتنی آیتیں ہیں، لیکن میں نے کہیں پڑھا تھا کہ یہ غلط بات ہے. وہ پورا کیلکولیٹ کرنے کے بعد 6000 سے اوپر ہے. نبی نے سوال کیا کہ قرآن کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ سوال مجھ سے کیا جا رہا ہے وہ قرآن کا حافظ ہے، قرآن کا عالم، اور ہمارے یہاں کی طرح کا حافظ نہیں کہ جس کو خالی قرآن کا ٹیکسٹ یاد ہے، قرآن کے الفاظ یاد ہے. ابی ابن کعب نبی کے صحابی ہیں، عربی زبان کو بھی جانتے، انہیں قرآن کا معنی اور مطلب بھی معلوم ہے. 6000 آیتوں میں کون سی ایسی آیت ہے اے ابی ابن کعب جو تمہارے نزدیک سب سے عظیم آیت ہے؟ حضرت ابی ابن کعب نے بلا سوچے سمجھے بغیر 1 منٹ کی تاخیر کے فوراً جواب دیا اللہ لا الہ الا هو. اے اللہ کے رسول آیت الکرسی قرآن کی سب سے عظیم. غور کیجیے، قرآن میں جہاد کی آیتیں دی، قرآن میں احکام کی آیتیں دی، قرآن میں اخلاق کے تعلق سے بھی بہت ساری باتیں دی. 6000 سے زیادہ آیتوں میں حضرت ابی ابن کعب نے سلیکشن کیا، اور یہ سلیکشن ان کا اپنا سلیکشن ہے. انہوں نے اپنی سمجھ سے اور فوراً بتایا کہ اے اللہ کے رسول میرے حساب سے تو قرآن کی سب سے عظیم آیت اللہ لا الہ الا هو. مسلم شریف کے الفاظ ہیں، حضرت ابی ابن کعب کہتے ہیں فضرب فی صدری، اللہ کے نبی نے میرے سینے پر مارا. شاباشی دینے کے لیے، شاباشی دینے کا ایک انداز یہ بھی ہوتا ہے، کوئی پیٹ تھپا دیتا ہے، کوئی سینے پر مارتا ہے. اللہ کے نبی نے میرے سینے پر مارا شاباشی دیتے ہوئے اور کہا واللہ لیحلک العلم ابا المنذر، اللہ کی قسم اے ابو المنذر، اے ابی ابن کعب، تیرا علم تجھے مبارک ہو، واقعی میں تو علم والا، تیرے علم میں اللہ اور برکت دے. ابو المنذر واقعی میں تو علم والا. اللہ گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی ابن کعب کے اس جواب کو ویریفائی کر دیا، ستیاپت کر دیا، تصدیق کر دی، اور آپ نے بھی یہ اپنے عمل سے اور اپنی بات سے یہ بتا دیا کہ قرآن کی سب سے عظیم آیت آیت الکرسی. کیا خاص بات ہے اس آیت الکرسی میں؟ اسلام کی بنیاد کس چیز پر ہے؟ توحید پر ہے. ٹھیک ہے، بغیر کلمہ پڑھے ہم لوگ مسلمان نہیں ہو سکتے، اور کلمہ صرف پڑھنا نہیں ہے، کلمہ کو سمجھنا بھی. کلمہ کو پڑھنے سے پہلے کلمے کو سمجھنا ہے. لا الہ الا اللہ کوئی مشرک بھی بولتا رہے، بولنے سے کچھ نہیں ہوتا، پہلے اس کو سمجھنا ہے. اسی لیے اللہ نے قرآن میں اپنے نبی سے فرمایا فاعلم انہ لا الہ الا اللہ، اے میرے نبی لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرو. تو پہلے علم حاصل کرنا ہے. تو توحید جس پر اسلام کی بنیاد ہے، توحید کی 3 قسمیں ہیں. یہ بہت اہم اور بنیادی بات بتا رہا ہوں، یہ ہر آدمی کے بھیجے میں ہونی چاہیے. یہ بات اہل حدیث کے بچے کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے، جس پر ہمارے دین کی بنیاد ہے. ویسے تو ہر مسلمان کو معلوم ہونی چاہیے، لیکن میں اہل حدیث کا یہاں پر خاص طور سے ذکر اس لیے کر رہا ہوں کہ اہل حدیث اپنی پہچان کے طور پر یہی بولتے ہیں کہ بھئی ہم توحید والے. تو توحید والے تو توحید کو سمجھو تو پہلے. تو توحید کی 3 قسم. ایک ہے توحید الوہیت. کیا مطلب؟
اللہ تبارک و تعالیٰ ہی عبادت کے لائق ہے. عبادت کی جتنی قسمیں ہیں سب اللہ ہی کے لیے جائز ہے. کسی اور کے لیے ہم عبادت نہیں کر سکتے. سجدہ کسی اور کے لیے نہیں, رکوع کسی اور کے لیے نہیں, قسم کسی اور کے نام کی نہیں, بھروسہ کسی اور کے اوپر نہیں, ڈر کسی اور سے نہیں. عبادت کی تمام قسمیں صرف اور صرف اللہ ہی کے لیے خاص ہیں. دیٹ از کالڈ توحید الوہیت, اس کو کہا جاتا ہے توحید الوہیت. دوسری چیز توحید ربوبیت. کیا مطلب؟ پوری کائنات کا رب اللہ ہے, پوری کائنات کا سسٹم چلانے والا اللہ ہے, پوری کائنات کو روزی روٹی دینے والا اللہ ہے, پوری کائنات کو جلانے مارنے والا اللہ ہے. اس کو بولتے ہیں توحید ربوبیت. اور تیسری چیز توحید اسماء و صفات, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے جتنے نام قرآن اور حدیث میں بیان کیے گئے ہیں, جتنی صفات قرآن اور حدیث میں بیان کی گئی ہیں, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ثابت ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی صفات کے اعتبار سے بھی یکتا ہے. مثال کے طور پر قرآن کہتا ہے اللہ سننے والا ہے. اب سننے والا ہے یعنی اللہ کے جیسا کوئی سننے والا نہیں. اللہ دیکھنے والا ہے یعنی اللہ کے جیسا کوئی دیکھنے والا نہیں. تو اللہ اپنی صفات کے اعتبار سے بھی یکتا ہے. یہ توحید کی تینوں قسمیں ہیں, اور آیت الکرسی کے اندر یہ تینوں قسمیں موجود ہیں. یہ خاص بات ہے, پوری توحید آیت الکرسی کے اندر موجود ہے. یا میں اگر سیدھے سیدھے لفظوں میں کہوں, آسان الفاظ میں کہوں, تو آیت الکرسی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اللہ کیا ہے. یہ انٹروڈیوس کراتی ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعارف کراتی ہے. اسی لیے دیکھیے آیت الکرسی کی شروعات ہو رہی ہے اللہ کے نام سے, اللہ لا الہ الا هو, شروعات ہو رہی ہے اللہ کے نام سے. اور خاتمہ کس پر ہو رہا ہے؟ وہو العلی العظیم, اللہ کے دو ناموں پر خاتمہ ہو رہا ہے. شروعات بھی اللہ کے نام سے, خاتمہ بھی اللہ کی صفات پر. تو پوری آیت الکرسی بتاتی ہے کہ اللہ کون ہے. اللہ جس کی ہم عبادت کرتے ہیں, جس کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں, جس کے آگے 5 ٹائم ہم سجدہ کرتے ہیں, وہ اللہ ہے کون. آیت الکرسی بتاتی ہے کہ اللہ کون. اور یہی کام سورہ اخلاص بھی کرتی ہے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بڑی پیاری سورت ہے. اللہ کے رسول کے صحابی کو سورت اتنی پیاری تھی کہ نماز میں ہر رکعت میں اس کو پڑھتے. صحابہ کرام نے کمپلین کی کہ یا رسول اللہ, آپ کے صحابی ہر نماز کی ہر رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے ہیں, قل اللہ احد پڑھتے ہیں. آپ نے ان سے پوچھا کہ بھائی ایسا کیوں ہے, آپ ہر رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے ہیں, قل اللہ احد پڑھتے ہیں. بولے اللہ کے رسول اس کے اندر اللہ کی صفت بیان کی گئی, اس کے اندر رحمان کون ہے, رحمان کی صفت بیان کی گئی, رحمان ہے کون یہ بتایا گیا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تمہاری اس صورت سے جو محبت ہے, اس محبت میں تمہیں جنت میں داخل کر دو. کیوں؟ اس صورت کے اندر کیا خاص بات ہے؟ یہ صورت بھی ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ کون ہے. اللہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, اس کا کوئی بیٹا نہیں, اس کا کوئی باپ نہیں, اس کو کسی نے جنا نہیں, اس نے کسی کو جنا نہیں, اس کے کوئی برابر نہیں. سورہ اخلاص ایک چھوٹی سی سورت ہے, اس نے بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے کیا ہے, اور آیت الکرسی بتا رہی ہے کہ اللہ اپنی صفات کے اعتبار سے کیا ہے. تو آیت الکرسی کا پہلا ٹکڑا, پہلا جملہ اللہ لا الہ الا ہو, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. پوری توحید آ گئی. اس کے بعد کہا گیا کہ الحی, اللہ زندہ ہے, اللہ زندہ ہے. اس سے ایک نقطہ یہ ملا کہ جو مر جائے اس کی عبادت نہیں کی جائے, مرے ہوئے مرا ہوا عبادت کے لائق نہیں. ہمارے یہاں کچھ دنوں پہلے ایک آدمی کام کرتا تھا, وہ ایک مشہور بابا کا, جن بابا کے بھکتوں کے ساتھ ابھی راج گھاٹ کے پل پر حادثہ ہو گیا تھا, انہیں بابا کی بات کروں, میں نام نہیں لوں. تو ان کا وہ بہت بڑا جو ہے, تو مرید کہہ لیجیے یا بھکت کہہ لیجیے, وہ کاریگر جو تھا, کام کرنے والا میرے یہاں, وہ کہا کرتا تھا کہ ہمارے جو بابا جی ہیں یہ کبھی مریں گے نہیں. 150-125 سال کی عمر ہے ان کی, اور پرلے آنے کے پہلے, قیامت آنے کے پہلے وہ مریں گے نہیں, ان کے مرنے کے بعد ہی قیامت آئے. سن لیا, بیچارے مر گئے. مرنے کے بعد ان کے
भक्तों में बड़ा झगड़ा हुआ, दुर्घट पैदा हो गया और करोड़ों की संपत्ति छोड़कर हो गए। सब अपनी जगह बातें हैं। बताने ये चाहता हूँ कि आज दुनिया कितनी अंधी है। इंसान की इबादत कर रहा है। इंसान अपने ही जैसे इंसान की इबादत कर रहा है, जिसको अपनी आंखों से देख रहा है कि मर गया। इतना बेसहारा हो गया कि जब तक कोई उठाए न तो उठ के कहीं जा नहीं सकता। मौत जो है हमारी बेबसी को बताती है कि ऐ इंसान, तू कारून है तो क्या, तू फिरौन है तो क्या, तू नमरूद है तो क्या, तेरी औकात यही है, तुझे आना है लेकिन तेरा अंजाम नहीं होना है। इतना बेबस हो जाना है कि दूसरे तुझे नहलाएंगे तब तेरी गंदगी दूर होगी, दूसरे तुझे उठाएंगे तब तेरा जनाजा कब्रिस्तान में जाएगा, दूसरे तुझे दफनाएंगे तब तू मिट्टी के हवाले किया जाएगा। लिहाजा जो मौत से हम तनार हो जाए, जिसको मौत आ जाए, वो माबूद नहीं हो सकता। इसीलिए अल्लाह ने अपना इंट्रोडक्शन कराते हुए सबसे पहला जो लफ्ज इस्तेमाल किया कि ऐ मेरे बंदो, अल्लाह जिंदा है, अल्लाह जिंदा है, और वो ऐसा जिंदा है कि वैसा जिंदा कोई नहीं। जिंदा तो हम लोग भी, लेकिन हमारी जिंदगी और अल्लाह की जिंदगी, अल्लाह की जिंदगी तो ऐसी है कि वो हमेशा से जिंदा और हमेशा जिंदा रहेगा। और हमारी जिंदगी क्या है? हमारे 4 दिन के मेहमान है, कोई 60 साल, कोई 70 साल, कोई 20 साल में, कोई किसी बीमारी में, कोई किसी एक्सीडेंट में, कोई कब कहाँ मर जाए कोई पता नहीं। कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। जमीन व आसमान के अंदर जितनी मखलूकात है, सबको फना के घाट उतरना है, सबको मौत आनी है, सिवाय अल्लाह तबारक व तआला के। अल्लाह तबारक व तआला को कभी मौत नहीं आ सकती। नबी अकरम का इंतकाल होता है, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये मानने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल तो उसी तरीके से गए जैसे मूसा अलैहिस्सलाम पूरे तूर पर गए थे। हजरत उमर की दिमागी हालत कंट्रोल में नहीं है। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आते हैं, मस्जिद नबवी के अंदर दाखिल होते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते हैं, आपके जिस्म मुबारक के पास जाते हैं, आपका बोसा लेते हैं, कहते हैं मेरे नबी, ऐ अल्लाह के रसूल, अल्लाह ने दुनिया में हर आदमी को एक मौत दी है और वो एक मौत आपको आ चुकी है, अल्लाह आपको 2 मौत नहीं देगा। ऐ अल्लाह के नबी, मेरे माँ बाप आपके ऊपर कुर्बान हो जाएं, अल्लाह आपको 2 मौत नहीं देगा। ये कहने के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक मस्जिद नबवी के मिंबर पर आते, रसूल के मिंबर पर खड़े होते, अल्लाह के रसूल का बताया हुआ जो खुतबा है वो खुतबा पढ़ते, और खुतबा पढ़ने के बाद कुरान की सूरह आल इमरान की आयत भी पढ़ते, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मोहम्मद तो एक रसूल है। अफ़इन माता, अगर वो मौत, अगर उनको मौत आ जाए और उनको गिरा या उनको कत्ल कर दिया जाए, इनक़लबतुम अला आक़ाबिकुम, तो क्या तुम अपनी एड़ियों के बल पलट जाओगे? उसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक एक तारीखी जुमला बोलते, एक ऐतिहासिक, एक हिस्टोरिकल जुमला इस्तेमाल करते हैं, मन कान याबुदु मिनकुम मुहम्मदन फ़इन्न मुहम्मदन क़द मात। है लोगों, तुम में से जो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था, उनकी पूजा करता था, उनको अपना माबूद समझता था, वो ये जान ले कि उनको मौत आ चुकी है। वमन कान याबुदुल्लाह, और वो अल्लाह की इबादत करता है, वो ये जान ले फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, कि अल्लाह जिंदा है, उसे कभी मौत आने वाली नहीं। यानी हजरत अबू बकर सिद्दीक ने भी वहां पर यही दलील पेश की कि नबी अकरम भी एक अल्लाह तबारक व तआला के एक बंदे थे, एक इंसान थे, जैसे सबको मौत आई, आपको भी मौत आई। और अगर कोई अल्लाह के रसूल के बारे में ये तसव्वुर करता है कि आपको कभी मौत नहीं आ सकती, तो नऊज़ुबिल्लाह बोला वो अल्लाह का मकाम दे रहा है नबी को, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने। तो अल्लाह जिंदा है। और क्या है? क़य्यूम है। क़य्यूम का 2 मतलब होता है। क़य्यूम का एक मतलब ये होता है कि अल्लज़ी क़ाम बिनफ़्सिही, जो आदमी खुद कायम है, किसी के सहारे का मोहताज है। एक मतलब तो क़य्यूम कि उसको किसी का सहारा नहीं। और क़य्यूम का दूसरा मतलब ये है कि अल्लज़ी क़ाम बिग़ैरिही, जो दूसरों को सहारा दे रहा है, पूरी कायनात जिससे चलती है वो क़य्यूम है। अल्लाह अल्लाह वो है क़य्यूम है, अल्लाह से पूरी कायनात चलती है। अल्लाह किसी का, हम लोग नमाज पढ़ते अपने लिए, रोजा रखते अपने लिए, हज करते अपने लिए। और एक हदीस देखिए सही मुस्लिम, ये हदीस देखिए, ये हदीस बता रही है कि अल्लाह हमारी इबादतों का मोहताज नहीं है।
صحیح مسلم کی حدیث ہے اور حدیث قدسی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے یا عبادی لو ان اولکم وآخرکم وانسکم وجنکم کانوا علی اتقى قلب رجل واحد منکم ما زاد فی ملکی شیئا. اے میرے بندو، آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کی صبح تک جتنے انسان دنیا میں پیدا ہوں گے، سارے کے سارے انسان آ جائیں، سارے کے سارے جنات آ جائیں، جو پہلے پیدا ہوئے تھے وہ بھی آ جائیں، جو بعد میں پیدا ہوئے تھے وہ بھی آ جائیں، اور سارے کے سارے لوگ اللہ کے متقی بندے بن جائیں، سارے کے سارے لوگ سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار بن جائیں. ما زاد فی ملکی شیئا، اللہ کی حکومت میں کوئی بڑھوتری ہونے والی نہیں ہے. تمہاری عبادت سے، تمہارے تقویٰ سے، تمہارے نیک بن جانے سے اللہ کی حکومت میں اور ملکیت میں کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے. اور اے میرے بندو، سارے کے سارے انسان، سارے کے سارے جنات، جو پہلے پیدا ہوئے وہ بھی، جو بعد میں پیدا ہوئے وہ بھی، سارے کے سارے لوگ اگر برے بن جائیں، اللہ کے نافرمان بن جائیں، ما نقص من ملکی شیئا، تو اللہ کی حکومت میں کوئی کمی آنے والی نہیں ہے، اللہ کی سلطنت میں کوئی کمی آنے والی نہیں ہے. اور حدیث پاک کا اصل ہوا ہے. اور اے میرے بندو، لو ان اولکم وآخرکم، سارے کے سارے انسان ایک میدان میں جمع ہو جائیں، سارے انسان بھی جمع ہو جائیں، سارے جنات بھی جمع ہو جائیں، اور ہر ایک اللہ سے اپنا اپنا سوال کرے، جو دل کی مراد ہے وہ مانگے، جو دل کا سوال ہے وہ پیش کرے، اور اللہ ہر آدمی کے سوال کو پورا کرے، ہر آدمی کی مراد پوری کرے، جس کو جو چاہیے وہ دے دے. اللہ فرماتا ہے میرے بندو، ہر ایک کو میں اس کے سوال کا جواب دے دوں، ہر ایک کی مراد پوری کر دوں، ہر ایک جو مانگے وہ دے دوں. ما نقص من ملکی شیئا، تو اس سے میرے خزانے میں کوئی کمی آنے والی نہیں ہے، میرے خزانے میں، میری حکومت میں، میری سلطنت میں کوئی کمی آنے والی نہیں ہے. میں ساری کائنات کو اس کی منہ مانگی مراد دے دوں، تب بھی میرے پاس کچھ کم ہونے والا نہیں ہے. یہ ہے اللہ جو قدیم ہے. اسی لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اے انسانوں، تم سارے کے سارے اللہ کے محتاج ہو. انسانوں کہا گیا، اس میں نبی بھی آ گئے، اس میں اولیاء اللہ بھی آ گئے، اس میں تمام پیر فقیر غوث قطب ابدال یہ سب جتنی کیٹیگری بنا رکھی ہے ہمارے بھائیوں نے، وہ سارے کے سارے جو ناس کے اندر آتے ہیں، جو انسان کے اندر آتے ہیں، جو آدم کی اولاد ہے، ان سب کو اللہ نے خطاب کر کے کہا کہ اے لوگوں، تم سب کے سب اللہ کے در کے بھکاری ہو، اللہ کے محتاج ہو. اگر کوئی ذات غنی ہے، اگر کوئی ذات بے نیاز ہے تو اللہ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم. پوری کائنات چلا رہا ہے، کائنات سے ایک پتا بھی اس کی مرضی کے بغیر نہیں ہلتا، ایک دانہ بھی زمین میں اس کی مرضی کے بغیر نہیں اگتا. مگر وہ رب کیسی شان والا ہے، کبھی اس کو نیند نہیں آتی. اور نیند کا ذکر تو بعد میں کیا. نیند سے بھی چھوٹی ایک چیز ہوتی ہے اونگ. کبھی کبھی آپ دیکھیے ATM کے پاس جو چوکیدار ہوتا ہے، 24 آور ATM کو چلانا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ رات میں ایک چوکیدار کو رکھنا پڑے گا، ایک گارڈ کو رکھنا پڑے گا. اب وہ گارڈ بیچارہ بیٹھا بیٹھا تھک جاتا ہے، اونگنے لگتا ہے. اس کا کام ہے ڈیوٹی کرنا، لیکن ہے تو انسان. کمزوری آ جاتی ہے، اونگ آنے لگتی ہے، بھٹی آنے لگتی ہے، اور کوئی آدمی آ کے ہلا دیتا ہے، اٹھو کیا کر رہے ہو. اللہ کی شان دیکھیے، اللہ کی ربوبیت دیکھیے. اللہ ہر اعتبار سے کامل ہے، اس کے اندر کسی قسم کا کوئی عیب نہیں ہے، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے. نیند کا آنا یہ انسان کی کمزوری ہے. انسان کو اگر 2 دن سونے کے لیے نیند نہ ملے، انسان بے چین ہو جاتا ہے. 2 دن اگر وہ قاعدے سے رات میں سو نہ پائے، جسم کے اندر حرارت اور کمزوری آ جاتی ہے. اللہ ہر کمزوری سے پاک ہے. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اس کو نیند اور اونگ نہیں. آیت الکرسی کی فضیلت اور اس کی تفسیر پر ایک جمعہ کا خطبہ جو ہے ناکافی ہے. کوشش رہے گی انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں اس موضوع کو مکمل کیا جائے. ایک آخری بات کر کے بات ختم کرتے ہیں کہ آیت الکرسی کی شروعات میں 2 الفاظ ہیں، الحی القیوم. اللہ زندہ ہے اور اللہ قیوم. آپ غور کیجیے،
اللہ तबारक व तआला के जितने नाम हैं वो इन दोनों के अंदर समा जाते हैं। भाई अल्लाह जिंदा है, अब अल्लाह जब जिंदा है तो अल्लाह की जितनी सिफतें ज़ात बयान की गई कुरान और हदीस में सब उसमें आ गई। जब अल्लाह जिंदा है तो समी भी है, सुनने वाला भी है। जब अल्लाह जिंदा है तो बसीर भी है, देखने वाला भी है। जब अल्लाह जिंदा है तो अलीम भी है, जानने वाला भी है। जब अल्लाह जिंदा है तो ये तमाम सिफात ऑटोमेटिकली उसके अंदर आ गई। गोया इस एक नाम को अल्लाह ताला ने जिक्र करके अपने सारे नामों को इसके अंदर समेट। और दूसरी सिफत क्या है? क़य्यूम, अल्लाह पूरी कायनात को चलाने वाला है। अब जब चलाने वाला है तो मुहयी, हयात देने वाला भी वही है, मुमीत, मौत देने वाला भी वही है, रज़्ज़ाक़, रोजी देने वाला भी वही है, कादिर, हुकूमत उसकी है, तमाम मुक़्तदिर, इक़्तिदार वाला वही है, अजीज, गलबा वाला वही है। जितनी सिफात जिसका ताल्लुक मखलूक से वो तमाम उसके अंदर है। इसीलिए इन दोनों अल्फाज को मिलाकर इसमें आज़म कहा जाता है। अल हय्य और अल क़य्यूम, ये दोनों मिलाकर इन दोनों को इसमें आज़म कहा जाता है। और अल्लाह के रसूल की सही हदीस मौजूद है कि जब कोई आदमी अल्लाह से सवाल करे और इसमें आज़म के वास्ते से सवाल करे, अल्लाह के इसमें आज़म का हवाला दे के अल्लाह से सवाल करे, तो अल्लाह उसके सवाल को कभी लौटाता नहीं, अल्लाह उसकी दुआ को कभी रद्द नहीं करता। और आपको एक बात बताऊं, पूरे कुरान में इसमें आज़म सिर्फ 3 जगह है। एक तो सूरह बकरा की आयत नंबर 255, जिसको आयतुल कुर्सी कहा जाता है, जिसकी हम तफसीर बयान करें, इसके अंदर आया है। और एक सूरह आले इमरान की शुरुआती इब्तिदाई आयत, अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। और तीसरी जगह सूरह ताहा के अंदर आया, वअनतिल वुजूह लिल हय्यिल क़य्यूम। कुरान के अंदर सिर्फ 3 जगह इसमें आज़म आया। इसको याद रखिए, जब भी दुआ के लिए हाथ उठाइए तो ऐसे दुआ कीजिए, या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम। ये अल्लाह के जो 2 नाम हैं, इनके हवाले और वास्ते से अल्लाह को दुआ कीजिए। इंशाअल्लाह आयतुल कुर्सी के ऊपर मज़ीद गुफ्तगू आइंदा को बेजुबान होगी। रब्बुल आलमीन से दुआ है, इलाही आलमीन हम सबको आयतुल कुर्सी की फजीलत, अहमियत और उसके अंदर जो तौहीद बयान की गई उस तौहीद को समझने के लिए तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हमें जिंदगी में आखिरी सांस तक तौहीद पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। खात्मा हमारा तौहीद के ऊपर हो। रब्बुल आलमीन हमें इबादत में शिर्क की जरा सी भी आमेज़श से हमारे हर अमल की हिफाजत फरमाए। रब्बुल आलमीन हमारे वो भाई जो शिर्क और तौहीद जैसे अहम मौजू को नहीं समझते, रब्बुल आलमीन इन दोनों चीज़ों को उन्हें भी समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिरु दअवाना अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह व सलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा इग़फिर मन नफ़र दीन मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजअलना मिनहुम वख़्ज़ुल मन ख़ज़ल दीन मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वला तजअलना मिनहुम आमीन। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह, इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यनहा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़yi यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून।